السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعزيز ویورز، آپ کی خدمت میں آج کے پروگرام کے ساتھ حاضر خدمت ہوں. آج کا جو عنوان ہے وہ جفری حوالے سے ہی ہے، لیکن اس کا تعلق شعبہ اخبار سے ہے. سب سے پہلے میں نے ابتدا کی تھی مختلف جرائد میں جفری پیشن گوئیوں کے حوالے سے، تو آج اسباق سے ہٹ کر گفتگو ہوگی جفری سیاسی پیشن گوئیوں کے حوالے سے. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ الیکشن کے نتائج میں مرکزی اور صوبائی حکومتیں وجود میں آ چکی ہیں، تو میرا آج کا جو موضوع ہے وہ اسی حوالے سے ہے. پانچ سال کے لیے عوام نے منتخب کرنا ہوتا ہے اسمبلیوں کو، اپنے ووٹ کا حق استعمال کرتے ہیں اور اسمبلیوں میں اپنے منتخب نمائندوں کو پہنچاتے ہیں. تو اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے، جو موجودہ صورتحال ہے، تو میں نے اس سلسلے میں علم جفر کی مدد سے دیکھا ہے کہ یہ جو حکومت مرکز میں بنی ہے اس کی مدت کیا پوری ہو پائے گی یا نہیں. تو اس کا جواب جو جفر کی مدد سے ملا ہے وہ یہ ہے کہ اس اسمبلی کی جو مدت ہے وہ پوری نہیں ہوگی. یعنی کسی بھی وجہ سے، کسی بھی سبب سے، یہ اسمبلی جو ہے اپنی پانچ سال کی مدت سے پہلے ختم ہو جائے گی. پہلی بات تو یہ. دوسری یہ ہے کہ علم الجفر کے جو شعبہ اخبار ہے اس میں مختلف قاعدے جو ہیں ان کے تحت سوال نکالا جاتا ہے، اور آج کا جو یہ جواب میں نے جس قاعدے سے حاصل کیا ہے وہ اجہستکم کا قاعدہ ہے، جو بہت منفرد قاعدہ ہے اور تجربے میں آیا ہے کہ اس کے جوابات، اس قاعدے کے تحت جو جوابات حاصل کیے جاتے ہیں وہ ہمیشہ حقیقت کے قریب قریب ہوتے ہیں. باقی عالم الغیب اللہ کی ذات ہے، وہ ذات بہتر جانتی ہے. تمام فیصلے اور تقدیر اسی کے ہاتھ میں ہے، سب کا مالک وہی ہے. لیکن جو ہمارے اندازے ہوتے ہیں یا تجزیہ ہوتا ہے وہ اسی کے عطا کردہ علم کی روشنی میں ہی ہوتا ہے. تو آج کا جواب میں نے مختصر سا یہی پیش کر دیا کہ اسمبلی جو ہے یہ اپنی مدت پوری نہیں کر سکے گی. تو اسی کے ساتھ ہی میں آج کے اس پروگرام سے اجازت چاہوں گا. دعا گو ہوں کہ اللہ کریم آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کو تمام مخلوقات کے شر سے محفوظ رکھے، اللہ سب کو سلامت رکھے، آباد اور شاد رکھے، اور ہمارے اس ملک کو بھی امن اور سلامتی کا گہوارہ بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.